दमादम मस्त कलंदर, दरवेश और कलंदर आम तौर पर दुनिया के हंगामों से दूर रहते हैं, लेकिन अगर कोई दरवेश नाचने गाने वालियों के महल्ले में डेरा लगा ले तो हैरानी की बात है। कई सदियां कबल सिंध के इलाके सेवन में नाचने गाने वाली औरतों के एक महल्ले में हजरत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने डेरा लगाया, तो आसपास रहने वाले कुछ मुसलमान भी हैरान रह गए। इस महल्ले में हिंदुओं की अक्सरियत थी। नाचने गाने वालियां भी हिंदू थीं, जिनका धंधा सेवन के हाकिम राजा जीर जी की सरपरस्ती में चलता था, जो मकामी लोगों में चौपट राजा के नाम से मशहूर था। इस हाकिम की बद इंतजामी और नाइंसाफी के बहस सेवन में अंधेर नगरी और चौपट राज था। लाल शहबाज कलंदर की यहां आमद के बाद नाचने गाने वालियों का धंधा भी चौपट हो गया। लाल शहबाज कलंदर और उनके मुरीदों की मुख्तसर सी जमात ने ना तो यहां नाचने गाने वालियों को कुछ कहा और ना ही सरे शाम दूर दूर से आने वाले तमाशबीनों को रोका। तारीख बताती है कि एक कलंदर के आने के बाद इस महल्ले में तमाशबीनों का आना खुद ब खुद बंद हो गया। नाचने गाने वालियों को समझ आ गई कि ये सब लाल शहबाज कलंदर की वजह से हुआ। ये औरतें उस कलंदर की खिदमत में हाजिर हुईं और इन्हें सेवन से कहीं और चले जाने की दरख्वास्त की। कलंदर ने जवाब दिया कि उन्होंने तो किसी को नहीं रोका, लिहाजा वो कहीं नहीं जाएंगे। अब ये औरतें चौपट राजा के पास शिकायत लेकर पहुंची और कहा कि एक कलंदर उनके महल्ले में आ बैठा है, उसे वहां से निकाला जाए। चौपट राजा ने लाल शहबाज कलंदर को पहले इनामो कराम के जरिए सेवन छोड़ने पर आमादा किया। जब बात न बनी तो फिर ताकत इस्तेमाल की, लेकिन कलंदर के आगे उसकी ताकत भी मांद पड़ गई। चौपट राजा ज़िलज़िले में मारा गया, जिसके बाद तमाम नाचने गाने वाली औरतें हजरत शहबाज कलंदर के हाथ पर मुसलमान हो गईं। ये बुजुर्ग अफगानिस्तान के इलाके मरवंद में पैदा हुए और उस्मान मरवंदी कहलाते थे। तोहफतुल कराम के मुसन्निफ शेर अली काने के मुताबिक लाल शहबाज कलंदर दिल्ली में हजरत बू अली कलंदर की खिदमत में हाजिर हुए तो उन्होंने लाल शहबाज कलंदर से फरमाया कि इस वक्त हिंद में 300 कलंदर मौजूद हैं, आप सिंध तशरीफ ले जाएं, क्योंकि सिंध को आपकी जरूरत है। इस जमाने में सिंध को हिंद से जुदा समझा जाता था और सिंध और हिंद की तहजीबों का ये फर्क आज भी मौजूद है। बाज सूफिया और कलंदरों पर यह एतराज किया जाता रहा है कि वो अहकाम शरीयत की पाबंदी नहीं करते। हजरत लाल शहबाज कलंदर पर भी ये इल्जाम लगाया गया और मुल्तान के काजी कुतुबुद्दीन काशानी ने आप पर फिस्क का फतवा भी लगा दिया। लाल शहबाज कलंदर अपने बारे में खुद ऐलान करते हैं कि मनम उस्मान मरवंदी के हार ख्वाजा मंसूरम, मनम उस्मान मरवंदी के हार ख्वाजा मंसूरम, मलामत मीकुन खलके वामन बरादर में रक्सम। यानी मैं उस्मान मरवंदी हूं और ख्वाजा मंसूर मेरे दोस्त हैं। सारी दुनिया मुझे मलामत करती है और मैं इस मलामत के बोझ को उठाए रक्स करता हूं। ख्वाजा मंसूर से मुराद मंसूर हलाज है, लेकिन तमाम मलामती सूफियों के बारे में ये नहीं कहा जा सकता कि वो जज्ब व मस्ती की कैफियत में अहकाम शरीयत भूल जाते थे। मलामती सूफियों के सरखेल हजरत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह अहकाम शरीयत की पाबंदी करते थे, लेकिन जहर नहीं करते थे। लाल शहबाज कलंदर पर भी अहकाम शरीयत की पाबंदी ना करने का इल्जाम साबित नहीं होता, क्योंकि
وہ حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ کے مرید اور خلیفہ تھے، اور یہ بزرگ اپنے مریدوں کو احکام شریعت کی پابندی کی تعلیم دیا کرتے تھے۔ تاریخ بتاتی ہے کہ درویش اور قلندر ہمیشہ بادشاہوں اور حاکموں سے دور رہتے ہیں۔ بادشاہ، حاکم اور ان کے درباری، مولوی عوام میں ان درویشوں کی مقبولیت اور احترام سے ہمیشہ خوف زدہ رہتے ہیں اور ان کے خلاف فتوے جاری کرتے رہتے ہیں۔ ان درویشوں نے تلوار کے ذریعے نہیں بلکہ اپنے اعلیٰ کردار کے ذریعے اسلام پھیلایا، لیکن افسوس کہ ہر دور میں اسلام کے کچھ نام لیوا انہیں اسلام کے لیے خطرہ قرار دیتے رہے۔ یہ درویش اس دنیا سے رخصت ہونے کے بعد بھی عوام میں مقبول ہے، اور ان کی مقبولیت سے حسد کرنے والے آج بھی ان درویشوں کے مزاروں پر حملے کر رہے ہیں۔ 16 فروری 2017 کو جمعرات کے دن سیون میں حضرت لال شہباز قلندر کے مزار پر حملے کی ذمہ داری داعش نامی تنظیم نے قبول کی ہے، جو عراق اور شام میں کئی صوفیاء کے علاوہ صحابہ کرام کے مزاروں پر بھی حملے کر چکی ہے۔ مجھے یاد ہے کہ 2003 میں امریکی فوج بغداد میں داخل ہوئی تو میں اس جنگ کی کوریج کے لیے وہاں موجود تھا۔ میری موجودگی میں حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ اور امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے مزاروں پر امریکی فوج نے بمباری کی تھی۔ اس کے بعد جب بھی کسی بزرگ کے مزار پر حملہ ہوتا ہے تو نہ جانے کیوں مجھے امریکی فوج یاد آ جاتی ہے۔ داعش نے 2016 میں لسبیلا کے قریب حضرت شاہ بلاول نورانی رحمت اللہ علیہ کے مزار پر خودکش حملے کی ذمہ داری بھی قبول کی تھی، لیکن داعش کے قیام سے بہت پہلے 2005 میں اسلام آباد میں حضرت بری امام رحمت اللہ علیہ کے مزار پر خودکش حملہ ہوا تھا۔ اس وقت تحریک طالبان پاکستان بھی وجود میں نہ آئی تھی۔ 2009 میں پشاور میں رحمان بابا رحمت اللہ علیہ کے مزار پر حملہ ہوا۔ 2010 میں پاک پتن میں حضرت بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ علیہ، کراچی میں حضرت عبداللہ شاہ غازی رحمت اللہ علیہ اور لاہور میں حضرت علی حجویری رحمت اللہ علیہ کے مزار پر حملے ہوئے۔ حضرت علی حجویری بھی لال شہباز قلندر کی طرح افغانستان سے آئے تھے، اور ان کی مشہور تصنیف کشف المحجوب میں طریقت کو شریعت کا پابند قرار دیا گیا ہے۔ لہٰذا ایسے صوفیاء کے مزاروں پر حملے کرنے والے صرف ان صوفیاء کے نہیں بلکہ اسلام کے بھی دشمن ہیں۔ کیا وجہ ہے کہ امریکی فوج جس خطے میں بھی جاتی ہے وہاں صوفیاء، بزرگوں اور صحابہ کے مزاروں پر حملے شروع ہو جاتے ہیں۔ یقیناً ان حملوں میں وہ مسلمان استعمال کیے جاتے ہیں جو زائم تقوی کے باعث خابت عظمت کا شکار ہو جاتے ہیں اور معصوم مسلمانوں کو قتل کر کے جنت میں جانے کے خواب دیکھتے ہیں۔ افسوس کہ ان گمراہ مسلمانوں کو ہمسایہ ملک افغانستان میں محفوظ پناہ گاہیں فراہم کی گئی ہیں، لیکن افغان عوام یاد رکھیں کہ پاکستان میں صوفیاء اور قلندروں کے مزاروں پر حملوں کے لیے ان کی سرزمین سے آنے والے گمراہ لوگ صرف پاکستان اور افغانستان کے نہیں بلکہ اسلام کے بھی دشمن ہیں۔ حضرت عثمان مروندی افغانستان سے آئے تھے اور حضرت علی حجویری کے والد سید عثمان حجویری کے ہم نام تھے، جن کے غزنی میں مزار پر حاضری کا شرف اس خاکسار کو حاصل ہو چکا ہے۔ ان بزرگوں کی درگاہیں پاکستان اور افغانستان کے عوام میں رشتوں کو کبھی ختم نہیں ہونے دیں گی، لہذا ان بزرگوں کا دشمن جہاں کہیں بھی بیٹھا ہے اس کی سر کو بھی کرنا دونوں کی ذمہ داری ہے۔ لیکن اگر ایک ملک کی حکومت یہ سر کو بھی نہیں کرے گی تو پھر دوسرے ملک کو یہ تو کرنا ہی پڑے گا، خواہ کوئی کتنا ہی شور مچائے۔ چوپٹ راج کے خلاف دمادم مست قلندر کی للکار کے ساتھ اعلان جنگ اب ضروری ہو چکا ہے۔